محمد الیاس حضرت مسیح موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا منظوم کلام پیش فرمائیں گے. السلام علیکم. دوستو ہرگز نہیں یہ ناچ اور گانے کے دن دوست تو ہرگز نہیں یہ ناچ اور گانے کے دن مشرق و مغرب میں ہے یہ دین کے پھیلانے کے دن اس چمن پر جب کہ تھا دور خزاں وہ دن گئے اب تو ہیں اسلام پر یار و بہار آنے کے دن اب تو ہے اسلام پر یار و بہار آنے کے دن ظلمت و تاریکیوں ضد و تعصب مٹ چکے آ گئے ہیں اب خدا کے چہرہ دکھلانے کے دن خدا کے چہرہ دکھلانے کے دن جاہو حشمت کا زمانہ آنے کو ہے انقریب جاہو حشمت کا زمانہ آنے کو ہے عنقریب رہ گئے تھوڑے سے ہیں اب گالیاں کھانے کے دن رہ گئے تھوڑے سے ہیں اب گالیاں کھانے کے دن ہے بہت افسوس اب بھی گر نہ ایمان لائے لوگ جب
کے ہر ملک و وطن پر ہیں عذاب آنے کے دن، پیش گوئی ہو گئی پوری مسیح وقت کی، پھر بہار آئی تو آئے سلج کے آنے کے دن، پیش گوئی ہو گئی پوری مسیح وقت کی، پھر بہار آئی تو آئے سلج کے آنے کے دن، ان دنوں کیا ایسی بارش ہوا کرتی تھی یا سچ کہو کیا تھے یہ سردی سے ٹھٹھر جانے کے دن، دوست تو اب بھی کرو توبہ اگر کچھ عقل ہے، ورنہ خود سمجھائے گا وہ یار سمجھانے کے دن، ورنہ خود سمجھائے گا وہ یار سمجھانے کے دن، درد و دکھ سے تنگ ہے محمود قوم، درد و دکھ سے آ گئی تھی تنگ ہے محمود قوم، اب مگر جاتے رہے ہیں رنج و غم کھانے کے دن، اب مگر جاتے رہے ہیں رنج و غم کھانے کے دن، ظلم
तो तारी कियो जिद्दो तासुब मिट चुके आ गए हैं अब खुदा के चेहरा दिखलाने के दिन पेशगोई हो गई पूरी मसीहे वक्त की फिर बहार आई तो आए सल्ज के आने के दिन फिर बहार आई तो आए सल्ज के आने के दिन दोस्तों हरगिज नहीं ये नाच और गाने के दिन मशरिक ओ मगरिब में है ये दीन के फैलाने के दिन